اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. دوسرے چادر جتنے ہیں پیچھے سب دو پھول بھی دو جائے شفيع الورى سلام عليك يا نبي الهدى سلام عليك. مثلك أحد مرحبا مرحبا سلام عليك. يا شفيع الورى سلام عليك. يا نبي الهدى سلام عليك. واجب الحب على المخلوق يا حبيب العلا سلام عليك.
هذا غوص الورى سلام عليك يا شفيع الورى سلام عليك يا نبي الهدى سلام عليك يا عبد المصطفى سلام عليك خواجة الأولياء سلام عليك يا شفيع الورى الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بدر الدجا صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيام شفيع الوم صاحب جود والكرم الله عزم جبريل خادم براق عمر والمعراج سفره سدرة المنتهى مقام قاب قوسين مطلوب المطلوب مقصود والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين عنيس الغريبين رحمة للعالمين رعاة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء وغرباء المساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام الخبلتين وسيلتنا في الدارين وسيلتنا في الدارين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا مولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقين إلى رؤيا جماله بلغ الأولى بكماله كشفت جاب جماله حسنت جميع خصالي صلوا علي وعلي واصحابي ازواج وسلموا تسليما الفاتحه بسم الله ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وسيدنا وشفيعنا وحبيبنا نبينا سلام عليكم يا
کیونکہ جن لوگوں نے محبت کے ساتھ کلمات و طیبات کا ذکر ورد کیا اس سارے عمل کو اس تلاوت کو یہ سندل مالی ہوئی ہم یہ پھول چادریں غلاف عطر خوشبو اس سب کی محبت کے ساتھ اس بارگاہ میں جمع ہونا اور کثرت کے ساتھ تیری بارگاہ میں تلاوت کلام پاک کا ورد کرنا اس سارے عمل صالح کو اے رب عزوجلال تیری عظیم بارگاہ میں قبول فرما ان تمام کا اس سارے ثواب بوسیلہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آدم علیہ السلام سے لے کے جمیل انبیاء روح مقدس قلب نور آپ کے اہل بیت آپ کے اہل بیت حضرت صحابہ تابعین تبع تابعین خلفاء راشدین شہداء سعداء صالحین فقہاء مجتہدین مرشدین کاملین وعارفین شیخ سیدنا عبدالقادر جیلانی خطبہ ربانی محبوب سبحانی آمین شہدان بدر شہدان احد شہدان کربلا سے ہوتا ہوا شیخ عبدالقادر جیلانی خطبہ ربانی محبوب سبحانی خواجہ معین الدین چشتی حسن سنجری خواجہ بہاءالدین نقشبند شاہ احمد کبیر رفیع شہابدی الدین زندہ شاہ مدار شیخ شہاب الدین سہروڑ جمی سراسر سے اس کا اس سال ثواب کا اعلان رسالت خصوصاً اشیخ شیوخ جہانیان جہان گشت ثانی عطائے رسول صوفی ہند مقدوم صوفی عبداللہ ابراہیم ابن احمد علی صاحبہ سیدہ دلاؤ الاسماء پیرانی ماں سرکار کی بارگاہ میں قبول فرما اے رب عزوجلال والاکرام اس قدر قسم کے درجات میں بلند دیا تھا ان کے روحوں کو مسرور شاداب فرما خبروں کو نور سے منور مزین مجلہ فرما سکین رحمت کا ہر لمحہ نزول فرما تجرد میں تصرف میں اضافہ در اضافہ در اضافہ انہیں ہمارے لیے شفیع مقرر فرما اے شیخان طریقت یہ دیوانوں نے آپ کے بارگاہ محبت کے ساتھ پیش کیا یہ تلاوت قرآن مجید یہ کلمات طیبات یہ پھول چادر غلاف عطر محبت سے دامے درمے قدمے و سخنے نظر و نیاز جو کچھ پیش کی ساری آپ کے بارگاہ آپ قبول اے رب پروردگار اس بارگاہ توسل سے ہماری دعائیں اس علاقے تمام لوگوں کو ایمان کی دولت سے مالا اہل سنت کا بول بالا فرما باطل عقیدے کے ہر نئے فتنے سے اس قدس کے صدقے میں ان کا خاتمہ فرما اور جو حق عقیدہ ہے اہل سنت کا اس کا دنیا پہ قائم و دائم ان کے قدس کے صدقے میں ہمارے شیخ کے عالم اسلام میں سکون عطا فرما بالخصوص ہندوستان کے مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت اشرار کی شرارت سے ہم تمام کی حفاظت فرما منافقین کی نفاق سے ہم تمام کی حفاظت فرما تمام کے لیے خیر و برکت عطا فرما جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا تمام کی دعائیں قبول ہمیں جو بیمار ہیں ان کو تمام کی شفا کاملہ و عاجلہ عطا فرما جو ناقد خدہ لڑکے لڑکیاں ان کی شادیوں کے انتظام کرنا جو قرض میں مبتلا ہے ان کے قرض کی ادائیگی کا اسباب کرنا سارے پریشانوں کا حال اس بارگاہ میں لے کر آئے ہیں رب اس قرض کے صدقے میں سب کے لیے بامراد با فیض با کرم اس دربار سے واپس پروردگار عالم سب کے لیے خیر ادا خانقاہ کا اقبال بلند فرما خالقہ پر تیرا خصوصی فضل فرما جو صوفی واصفہ کی جتنے مدارس میں مستحکم فرما صوفی باصفا کے تمام علماء کو غلبہ عطا تمام صوفی باصفا سے عقیدت رکھنے والے حفاظ کے مسلسل سلامت رہے تمام کی زبانوں میں تاثیر ہو تمام کی آنکھوں میں نور ہو ہم تمام کی دعائیں قبول ہو اس عرس کے صدقے میں ہم تمام کو حج عمرہ کی سعادتیں نصیب ہو ہمیں اللہ اس کے رسول کا دیدار نصیب ہو ہمارے علاقے میں اہل سنت کا بول بالا ہو شہزاد گانے صوفی باصفا کی عمر میں بہتری صحت کاملہ اور تمام بچوں کو عزت و برکت و ثواب ہمیں علم نافع عطا فرما قلب منور فرما نگاہوں میں نور عطا فرما زبانوں میں تاثیر عطا فرما پروردگار عالم اس علاقے میں کثیر بارش عطا فرما یہی امید ہے کہ انقاصان خدا کی بارگاہ سے ہر دعا قبول ہوتی ہے اس عرس کے صدقے میں اس علاقے میں کثیر بار آنے رحمت کا نزول فرما تمام کو اطمینان کی زندگی عطا فرما ان کی کھیتی کھلیان میں سکون اور عزت و برکت کی رزق عطا فرما رب ذوالجلال ان دعاؤں کو تیری بارگاہ میں قبول فرما قبولیت عطا فرما آنے والوں کو بامراد با فیض با کرم لوٹا سب کی حاجت برائی فرما تمام کے لیے بہتری عطا فرما جن کے گھروں سے محبتیں ختم ہوئی
گئی انہیں آپس میں محبت جن کے گھروں میں برکتیں نہیں ان کو برکتیں عطا اے رب ذوالجلال یہاں آنے کے بعد سب کو وہ عقیدہ نصیب فرما جن لوگوں کے ڈگمگا گئے ہیں عقیدے ان کو یہاں آ کر مضبوط عقیدہ عطا پروردگار تمام کورس کے صفحے میں حج و عمرہ کی سعادت تمام کے لیے خیر و برکت ہر شخص مدھیہ پردیش سے ہو یا کرناٹک سے ہو یا آندھرا سے آیا ہے ہر شخص چاہتا ہے کہ بارش ہو اور یہ چاہتا ہے کہ یہاں سے ہم بارش کے ساتھ جائیں یا ہمارے جانے سے پہلے ہمارے علاقوں میں بارش ہو اے رب اس کورس کا واسطہ مجھے پیرانی ماں کی اس شجرے کا واسطہ صوفیہ باصفا کی اس تمام عمدہ تعلیمات کا واسطہ جنہوں نے اس علاقے میں اتنا محبت کے ساتھ ہم کو علم اور خدا کا قرب عطا کیا آج ان کی اولاد محبت سے یہاں جمع ہوئی ہے وہ جو آخر میں پیچھے کھڑا ہے اس کی پہلی حاضری قبول ہو یہاں جو دعائیں لے کے تھاپ کے پہنچے ہیں ان کی حاجت برالی ہو سب کے گھروں پہ رحمتوں برکتوں کا نزول ہو عزتیں عظمتیں نصیب ہو خانقاہ کا عروج بلند ہو اور یہاں سے تمام مریدوں کو علم اور ادب نصیب ہو کرم فضل ہو آفو در گزر جن لوگوں کی جو بیمار ہیں جن کے آپریشن ہوئے جو پریشان حال ہیں غلام رسول صاحب عثمان آباد ان کو اللہ صحت کاملہ عطا فرما میرے والد نے بڑی محبت اور شفقت سے اس کو پر بال پوس کر حافظ بنایا تھا اللہ تبارک تعالیٰ اس کے آخری زمانہ صحت اور تکلیف کے بغیر زندگی عطا فرما فضل فرما جو رفیق صاحب ہے اللہ ان کو بھی صحت دے اور جو بیمار ہیں تمام کو بھی سب کو صحت و رضیہ بنت زیاد بن اللہ ان کو بھی صحت کاملہ عطا فرمائے بہرحال ہر شخص جو یہاں سے سچی عقیدت و محبت رکھتا ہے اللہ فضل فرمائے گا یہ یقین ہے کہ یہاں پر جس کا عقیدہ مضبوط ہے اسی کی باب کامیابی ہے تمام جتنے ناقد خدا لڑکے لڑکیاں جو شادی کی رہ گئیں تمام کی شادیاں ہو جائے عالم جتنے صوفیہ باصفا کے مدرسے ہیں ان کو اور مضبوطی اور وہاں سے دیکھا آپ نے ہر دارالعلوم سے 700,000, 500 قرآن مجید یہ کیا ہے یہی کہتے ہیں کہ جس نے زمین پر اللہ اس کے رسول کے علم کو پہنچا کر اس پر زمانے کا ہر شخص یہاں پر درود و سلام اور کلمات و طیبات کا نذرانہ پیش کرا اس کو کہتے ہیں ولی جس نے قرآن کا ایسا نظام نافذ کریا ہے مہاراشٹر کی سرزمین پر یہ ولی حق ہے اللہ تبارک تعالیٰ اس مزار کا صدقہ ہماری نسلوں کو عطا فرمائے ہماری نسلیں یہاں سے فیض پائیں اور اللہ تبارک تعالیٰ ہمارا بول بالا فرمائے اللہ تبارک تعالیٰ ہر شر سے ہر فتنے سے ہر فساد سے ہر بلا سے ہر وبا سے ہماری حفاظت فرمائے دیکھا ہے ہم نے کرونا میں صوفیہ باصفا کا کوئی شخص اس سے متاثر نہ ہو سکا رب ذوالجلال یہ شجرے سایہ دار ہے ہمارا شہر اس کے سایہ میں جو بیٹھ گیا دونوں جہاں میں اس کو ٹھنڈی چھاؤں نصیب ہو سکے ایمان کی سلامتی ایمان کی استقامت ایمان کے خاتمہ عطا فرما عالم اسلام میں عرب کو نیک توفیق عطا فرما وہاں پہ بھی سکون عطا فرما ہندوستان کی مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما آنے والی جو سازشیں ہو رہی ہیں حکومت کی اس سے ہمارے مسلمانوں کی حفاظت فرما ایسی بہترین حکومت مہیا فرما جو مسلمانوں کے حق میں بہتر فیصلہ کرے اور ان کے شرف سے اسلام محفوظ رہے ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما سبحان ربک رب العزت عما یصفون سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین سامعین کرام آج ابھی فاتحہ ہے فاتحہ خاک کے ساتھ لنگر شروع ہو جائے گا چ
شاہ شعبد سرور خج بعد النخبن سید احمد کبر رفائی شاہ بدی الدین زندہ شمدار جمیل سلاسل سفیر مرشد مخدوم جہانیان جہان گستانی عطائے رسول صوفی ہند مخدوم صوفی عبداللہ ابراہیم رحمت رضوان و سیدہ تلاوت النساء پیرانی مصر کرن کے بارگاہ حضور فرما یا شاہ توجہ فرمائیے نظر نیاز قبول فرمائیے تمام یہاں بہتری ہو خیر ہو لنگر میں برکت ہو تمام یہاں آنے کو اس لنگر میں شفا ہو جتنے کھانے والے ہیں یہاں سے با فیض با کرم با برات لوٹے ہیں صحت تندرستی کے ساتھ لوٹے ہیں گھروں میں عمروں میں برکت ہو ہر خدمت یہاں نقصان سے محفوظ و مامن فرما جن لوگوں نے دامے درمے قدم سخنے حصہ لیا ان کے حاضری کو قبول فرمائیے تمام کو صحت تندرستی عطا فرمائیے ہر شر سے ہر فتنوں سے محفوظ و مامن فرمائیے فارغ البانی کو شادری بنائے ساتھ صحت تندرستی کے دراز عطا ہو خان غائے صوفیہ کا اقبال بلند ہو نگاہ بس سے محفوظ مامن ظاہر ظاہر جادو ٹونے سے فتیم دیا سے محفوظ اشرار شراب منافق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.